अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतुनको नेशनल ई एकेडमी ता पखैर राले नन जमुंगा टॉपिक दे प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन ऑफ मैट्रिसेस द एडिशन पे लिहाज सरा द मैट्रिक्स खसूसियात दी अवली प्रॉपर्टी जमंग सरा दा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी विद रिस्पेक्ट टू एडिशन द एडिशन पे लिहाज सरा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी अगर फ़र्ज़ करे जमंग सरा दो मैट्रिक्स नहीं मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी अमंग दासी वकू लावल मैट्रिक्स ए वलिकू बिया प्लस मैट्रिक्स बी रुस्तु वलिकू और दोना जमा कर देन जकम आंसर राजी कमंगा मैट्रिक्स बी मखकी वलिकू और मैट्रिक्स ए रुस्तु वलिकू और देन जकम आंसर राजी नो दोना साइड आंसर बजमंग सरा सेमी लकमंग सरा आम इंसो के जकल मंगा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जिक्र को जमंग सर लेट सपोज दैट 2 और 3 जमंग सर दो रियल नंबर्स दी कमंग दासी वकू 2 और 3 जमा कर देना हम 5 राजी और कमंग दासी वकू दे ऑर्डर चेंज को यानी कि 3 मखकी वलिकू और 2 रुस्तु वलिकू देना हम 5 राजी दोनो आंसर बस सेम ही नो हम दगा शान जमंग सर का मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी री जमंग सर मैट्रिक्स ए मखकी वलिकू बी रुस्तु वलिकू देने जिकम आंसर राजी का मैट्रिक्स बी मखकी वलिकू और ए रुस्तु वलिकू और बिया दोनो जिकम दे प्लस को दोनो साइडनो आंसर बा सेम ही जमंग सरा फॉर एग्जांपल जमंग सरा मैट्रिक्स ए दे 2 5 4 7 मैट्रिक्स बी 1 3 5 7 दा जमंग सरा दो मैट्रिक्स ने गे वंदी लावल बंगुरु चिर दोनो एडिशन पॉसिबल लेकन दे दागे रे पार मंग ऑर्डर चिको तो दे मैट्रिक्स चिकम ने 2 rows 2 columns 2 by 2 मैट्रिक्स दे और मैट्रिक्स बी 2 rows और 2 columns 2 by 2 मैट्रिक्स दे पर दोनो के चिकम दे एडिशन पॉसिबल दे उस मंग राजू लेफ्ट हैंड साइड रालू द कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी द लेफ्ट हैंड साइड मंग रालू और मंग गुरु च द राइट हैंड साइड और द लेफ्ट हैंड साइड यानी कि द गसड़क और द खैड़क चिकम आंसर दी दोना सेम दी कहने दी नो मंग राजू ए प्लस बी लावल मंग लेफ्ट हैंड साइड रावगस पर लेफ्ट हैंड साइड बारे मंग सारा ए प्लस बी मौजूद दे मैट्रिक्स ए मूलिको बिया प्लस मैट्रिक्स बी मूलिक वस दोना दो मैट्रिक्स ने चिमंग जमा को दागे तरीकादार च करेस्पॉन्डिंग एलिमेंट बरेबल सर जमा को दादर डायरेक्ट जमा को मनलता द 2 corresponding 1 दे 2 of 1 3 the 5 corresponding 3 दे 5 और 3 8 the 4 corresponding 5 दे 4 plus 5 9 the 7 corresponding 7 दे 7 plus 7 14 the left hand side ना जमंग सरदा जवाब रागे a plus b 3 8 9 14 वस मंग गुरु राइट हैंड साइड मंगरावागस राइट हैंड साइड के जमंग सरा मौजूद है बी प्लस ए मंग लावल मैट्रिक्स बी वली को दा मैट्रिक्स बी लावल वली को बिया प्लस बिया मैट्रिक्स ए वली को सेम टू सेम प्रोसीजर बदलता मंगा जिक्र को करेस्पॉन्डिंग एलिमेंट बारा करेस्पॉन्डिंग सा जमा को नो बी प्लस ए दा जमंग सरा बराबर शो द 1 corresponding 2 दे 1 और 2 3 द 3 corresponding 5 दे 3 और 5 8 द 5 corresponding जमंग सरा 4 दे 5 और 4 9 the 7 corresponding जमंग सरा 7 दे 7 और 7 14 नो द राइट हैंड साइड ने जकम जवाब जमंग सर रागे और द लेफ्ट हैंड साइड ने जकम जवाब रागे दोनों आंसर्स बिल्कुल सेम टू सेम दी a प्लस बी 3 8 9 14 और b प्लस a 3 8 9 14 चूंकि जमंग सर दोनों आंसर सेम राल मंग बदलते बोली कुछ सेंस लेफ्ट हैंड साइड is equal to right hand side, hence a plus b is equal to b plus a. Now that was among sara commutative property with respect to addition. Was mang razu associative dwema property mang zikr ko the addition age tamang gawayu associative property with respect to addition. Associative property sang da associative property bamangara dre matrix suno pa darmiyan ke कवलेशु का फर्ज करे जमंग सर द्रे मैट्रिक्स ने दी मैट्रिक्स ए मैट्रिक्स बी मैट्रिक्स सी अमंग दा से कारू को द टूर नावल मैट्रिक्स ए और बी दा लावल जमा को देने च कम आंसर राशि हो दे के बा शर्त दा च दा मैट्रिक्स नो ऑर्डर बस सेम यानी कि बदे के बा एडिशन पॉसिबल भी कमंगा मैट्रिक्स ए और बी अवल जमा को रुस्तो सर मैट्रिक्स सी जमा को दे ब्रैकेट मतलब दे पैरेंथेसिस मतलब च कम ने जमंग सरदार है च दे ए और द बी दा कम अमल दे कम एडिशन दे द टूल नावल बमंग दा को लावल मंग दा दोना जमा को देने जो कम आंसर राशि बिया वसरा दा मैट्रिक्स सी जमा को
د دې لیفټ هند ساید نه چې کوم انسر راځي که چېرته موږ داسې وکړو چې دا میټرکس بی او سی د دې عمل اول وکړو دا اول جمع کړو او د هغې نه وروستو چې کوم دی بیا زموږ سره میټرکس ای ورسره جمع کړو د دواړه ساید انسر به بالکل سیم ټو سیم. لکه فار ایگزامپل موږ یو ایگزامپل اخیستی دی دا زموږ سره میټرکس ای دی 1 2 میټرکس بی زموږ سره 3 4 میټرکس سی زموږ سره 7 2 دی. اوس موږ ګورو چې په دې کې زموږ سره ایډیشن پاسبل دی که پاسبل نه دی. نو د میټرکس ای آرډر یو رو د دوه کالمونه دي 1/2 دی. د میټرکس بی آرډر زموږ سره یو رو د دوه کالم دي دا زموږ سره 1/2 دی او د میټرکس سی آرډر هم 1/2 دی یعنی که آرډر د ټولو سیم دی نو زموږ سره په دې درې واړو کې ایډیشن پاسبل دی. اوس موږ ګورو چې آیا دا زموږ سره اسوسییټیو پراپرټي سټیسفای کوي که نه سټیسفای کوي. د هغې لپاره موږ لیفټ هینډ سایډ راواغست. اسوسییټیو پراپرټي لیفټ هینډ سایډ زموږ سره A plus B plus C یعنی که میټرکس A او B بل اول جمع کوو د هغې نه چې کوم انسر راځي د انسر سره به میټرکس C جمع کوو. دا به موږ داسې په خپل ځای باندې ولیکو دا میټرکس A او میټرکس B بل اول جمع کوو دا زموږ سره بریکټ میټرکس A پلس میټرکس B بیا بریکټ 1 پلس میټرکس C میټرکس A او میټرکس B بل اول ولیکو. نو سیم ټو سیم طریقه را چې موږ به کرسپانډنګ ایلیمنټ د یو بل سره جمع کوو د 1 کرسپانډنګ زموږ سره 3 دی 1 او 3 به جمع کوو دې نه به راشي 4 د 2 کرسپانډنګ زموږ سره 4 دی 2 او 4 به جمع کوو دې نه به زموږ سره راشي 6 او پلس دا بل میټرکس به خپل ځای باندې همدغه شان ولیکو 7 2. نو موږ لاول میټرکس A او میټرکس B جمع کړو هغې نه دا انسر راغی د دې انسر سره به اوس موږ چې کوم دی میټرکس C جمع کوو. نو دا زموږ سره A پلس B پلس C دا دواړه چې اوس موږ جمع کوو کرسپانډنګ ایلیمنټ به یو بل سره جمع کوو. د 4 کرسپانډنګ 7 دی 4 او 7 11 او د 6 کرسپانډنګ 2 دی 6 او 2 8 دا زموږ سره چې کوم دی د لیفټ هینډ سایډ نه زموږ سره دا جواب راغی. اوس موږ راځو رائټ هینډ سایډ ته. رائټ هینډ سایډ کې زموږ سره موجود دی A پلس B پلس C لاول به موږ میټرکس B او میټرکس C لاول جمع کو د هغې نه چې کوم انسر راشي د هغې سره به بیا میټرکس A جمع کو. نو موږ لاول په ترتیب باندې دا ولیکل میټرکس M لاول ولیکو دا زموږ سره میټرکس A دی بیا هم پلس ولیکو بیا هم بریکټ شروع کو څنګه چې هلته زموږ سره بریکټ هلته هم بریکټ ولیکو بیا میټرکس B ولیکو بیا پلس دلته زموږ سره میټرکس C ولیکو څنګه چې هلته زموږ سره بریکټ باندو هلته هم بریکټ باند کړو. د بریکټ نه مطلب دا دی د پیرنتھیسس بریکټ نه چې موږ به د دې سیز عمل اول کوو. نو دا زموږ سره میټرکس B او میټرکس C ایډیشن دی دا ایډیشن به ټول نه اول موږ کوو. نو دا موږ په خپل ځای باندې ولیکو د ایډیشن پلس د ایډیشن هم هغه زړه طریقه ده چې کرسپانډنګ ایلیمنټ به یو بل سره جمع کوو. نو د 3 کرسپانډنګ 7 دی 3 او 7 چې موږ جمع کوو 10 د 4 کرسپانډنګ 2 دی 4 او 2 چې جمع کوو 6 موږ د ټولو نه اول میټرکس B او میټرکس C جمع کړو هغې نه دا انسر راغی. اوس به سره میټرکس A جمع کوو دا په خپل ځای باندې ولیکو A پلس B پلس C دا دواړه جمع کوو کرسپانډنګ ایلیمنټس به یو بل سره جمع کوو. نو 1 او 10 چې جمع کړو دی نه به 11 راشي دارنګه 2 او 6 چې جمع کړو دی نه به 8 راشي. نو دا زموږ سره د رائټ هینډ سایډ نه جواب راغی. اوس موږ ګورو چې د لیفټ هینډ سایډ او د رائټ هینډ سایډ جواب سیم دی که نه دی. نو د لیفټ هینډ سایډ نه چې کوم جواب راغلی دی A پلس B پلس C هغه زموږ سره 11 او 8 دی یعنی که د ټول نه اول موږ میټرکس A او میټرکس B جمع کړو د هغې نه چې کوم انسر راغی میټرکس C مو سره جمع کړو. دارنګه که موږ اول میټرکس B او میټرکس C جمع کړو د هغې نه چې کوم انسر راغی میټرکس A مو سره جمع کړو د دواړو سایډونو د لیفټ هینډ سایډ او د رائټ هینډ سایډ انسر سیم راغی. نو موږ ورته داسې ولیکو چې سینس left hand side is equal to right hand side hence دا زموږ سره کموټیټیو پراپرټي چې کوم دی پروف شوه اسوسییټیو پراپرټي ساري A plus B plus C is equal to A plus and to B plus C دا و زموږ سره اسوسییټیو پراپرټي with respect to addition. مزید د ایډیشن دوه پراپرټیز زموږ سره مزید به نور ډسکس کوو په نیکسټ ویډیو کې ان شاء الله. تاغه پورې د الله پامان.